آپ کے الفاظ، آپ کی تربیت، مزاج اور خاندان کا پتہ دیتے ہیں۔ آواز کا بلند ہونا ادب کی کمی ہے۔ الفاظ زخم بھی بن سکتے ہیں، مرہم بھی۔ اچھی گفتگو اچھے خون کی پہچان ہے۔ اچھے الفاظ، اچھے اعمال اور اچھے خیالات ہی خوبصورتیاں تخلیق کرتے ہیں۔ جس چہرے کے ساتھ ہم پیدا ہوئے ہیں وہ ہمارا انتخاب نہیں ہوتا، مگر جس چہرے کے ساتھ ہم مرتے ہیں اسے تراشنے کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ وہ ہمارے لفظوں، خیالوں، اعمال اور دعاؤں کا عکس ہے۔ کچھ بھی بولنے سے پہلے ایک بار ضرور سوچ لیا کریں کہ جو بات آپ کر رہے ہیں کسی کا دل تو نہیں دکھا رہی، کسی کو تکلیف تو نہیں دے رہی۔